بات ہو انفارمیشن ٹیکنالوجی کی، ٹیلنٹ کی، پاک امریکہ دو طرفہ تعلقات کی، یا پھر تعلیمی سرگرمیوں کی جس میں پاکستان کے روشن مستقبل کی درخشاں ضمانت ہے، سفیر پاکستان واشنگٹن ڈی سی مسعود خان اپنا کلیدی کردار ادا کرنے میں اتار چڑھاؤ اور کٹھن حالات میں گزرتے ہوئے وطن عزیز کا دفاع کرتے ہوئے اور ترقی پر گامزن کرنے، امریکہ میں اپنا اچھا امیج پیدا کرنے میں کوئی ثانی نہیں رکھتے۔ رواں سال امریکی جامعات میں پاکستانی طلبات طالبات کی تعداد میں 16% اضافہ دیکھنے کو ملا ہے۔ بین الاقوامی فہرست کے مطابق طلبہ کے حوالے سے پاکستان کا 8th نمبر ہے، جو کہ آئندہ 3 میں طلبہ کی تعداد کو مزید بڑھانے کا عزم لیے ہوئے ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے سفارتخانہ واشنگٹن ڈی سی میں امریکی محکمہ خارجہ اور انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل ایجوکیشن کی جانب سے بین الاقوامی طلبہ کے اعداد و شمار کے حوالے سے سالانہ پروگرام میں کیا۔ پاکستان has a destiny. Our geography, our people, and our ideals determine that destiny. We have a mission to fulfill and the resolve to go the distance. This year, we're thrilled to say that we have more than 1 million international students studying in the United States. More students are choosing international education as the pathway to shape their future. دل خالق 92 ڈیجیٹل ٹی وی